اور بارک علی ہنسا ٹائر شیر پنجاب استاد غلام عباس پڑھتا پر شیر اوترے پاسے بند پیا کھیڑ میدان دے وچ تاڑی مار دی ایک دفعہ کہ لڈو گڑ دی کچہریوں آوا جے پہلی پیشی یار چھٹ جائے او ویکھا کے رانا فیضی بد کے سامنے ہویا مبارک علی رانا فیضی او بلے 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 او نمبر ہو گیا مبارک علی دا اے تاڑی مار دی ایک دفعہ تاڑیاں ڈٹ گا گے ہاں جی اوترے پاسے پھر کہ بند پیا کھیڑ میدان اے تو رمضان گجر صاحب اے تو رمضان جوگر صاحب جناب
بہت مہربانی جی اور اسی دفعہ پھر شکریہ ادا کریں گے جناب
ਵਿੱਚ ਨਾ ਚੋਲੀ ਬੰਬਲੀ ਗੁਜਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਜੋ ਤੇਰੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕਿਰਾਮ ਗੁਜਰ
سکور او بلے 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 او او نمبر ہو گیا اکرام گجر دا نمبر سوے اکرام گجر دا یار بیجو ہاں جی ایک ایک دفعہ پھر باجی اے ساڈا بھائی آکاش علی پٹی اے باجی مبارک علی دی گیم تے خوش ہو کے اے میرے واسطے پھر ایک دفعہ اے باجی بار بار نا یا بہت مہربانی شکریہ آکاش علی پٹی صاحب تہاڈیاں ماں باپ اپنی دی بہت شکریہ ادھر پاسے پھر گبرو اے بہت بڑا پھر میدان دے وچ او ویکھاں گے سردار کو لگ دو کرے او بہت مطلب بڑا لگا ود کے او قادر مت شیر نمبر متین شانہ نمبر اس میں متین شیدر سٹیج والے جناب چوہدری پپڑی گجر صاحب 185 شمالی والے ہر ریٹ تے 5-5 سو ہر ریٹ تے 5-5 سو او بلے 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 بڑا کہا جی او نادر تنا مغل نادر تنا او قاضی قاضی تنا قاضی تنا تنا قاضی بلے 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 او لکھنا بھائی توجہ کر دی تاڑی نہیں مار رہی ایک دفعہ اے تاڑی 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 ادھا بروگر نارے قاضی دا نمبر سبے بڑا قاضی دا اصلا
ਛੋੜਦਾ ਹੋਇਆ ਉਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਫਿਰ ਗੱਭਰੂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਵਧਿਆ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੱਲੇ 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 ਹੁੰਦੀ ਪਈਆ ਅਦਨਾਨ ਅਦੂ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਸ਼ਗਿਰ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹੋਰ ਐਸਾ ਵੀਰ ਦਾ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਨੰਬਰ ਦਾ ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ ਵਾਦਾ ਨੰਬਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਦੇ ਖਾਤੇ ਔਰ ਉਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਫਿਰ ਵੇਖਾਂਗੇ ਗੱਭਰੂ ਵਧੇਗਾ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤੈਯਬ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਉਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਾਂਗੇ ਚਾਰਾ ਵੀਰ ਟੋਲੀ ਉਹ ਪਿੰਡ ਦੇ ਖੱਤਾ ਮੁੰਡਾ ਢੋਲਾ ਡੋਗਰ نمبر باجی نمبر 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 باجی ریڈر دا نمبر باجی اور ساڈا بھائی چودھری عامر گجر 128 روپے والے او وی ساڈے گراؤنڈ والے کولے جا بہت مہربانی شکریہ جی او آجو بھائی سٹیج والے آجو بھائی عامر گجر جی سٹیج والے او او ویکھا گے عدیل رائی تے کیڑا منڈا لگا باجی صدام ہڈیا او او باجی ڈبل ٹچ ہو گیا نمبر ہو گیا عدیل رائی دا باجی چیٹ کپڑی مہربانی گراؤنڈ تھی باہر آ جاؤ باہر آ جاؤ یار مہربانی بھائی جی ارسلان ڈوگر 120 روپے کی ترتی منڈے کی چار سٹاپر ہے بھائی چار سٹاپر بھائی ادھر پاس وہ ویکھا گے کنی والا منڈا صدام ہڈے والا پوری ٹرائی کی منڈے نے اس سمے نمبر ہو گیا سمے کہتے ارسلان ڈوگر کا نمبر اس سمے ارسلان ڈوگر اپنی ٹیم کے واسطے جوڑتا ہوا کھیل میدان کے ادھرلے پاس پھر گبر ود پیا کھیل میدان ویکھا گے طیب قریشی وہ ویکھا گے چاہ والی ٹولی کاشی ہڈے والا آصف چچا سردار بھولا ڈوگر بلے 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 اور لگ گیا سردار ڈوگر نمبر ہو گیا طیب قریشی کا طیب بھائی سٹیج والے بھائی واپس آنا ادھر آیا آیا بھائی سٹیج والے آیا اور نوجوان میں تمہاری دعا چلا کہ ان شاء اللہ چڑھتے مہینے کی 13 تاریخ کی 28 جنوبی کی دھرتی اتنے باجی جنوبی شاہ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਵੇਖੇ ਐਡੀ ਜੁਰਤ ਕੇ ਸਮਝਾ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਬਤਾਸ਼ਲੀ
چار سٹاپر بھائی او یوسی خان بٹھا او لگ گیا یوسی خان بٹھا نمبر ہوگا سمے عامر سہیل